فاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيدنا وسيد الأولين والآخرين، حبيبنا وحبيب إله العالمين، إمام المرسلين وخاتم النبيين، أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه: بسم الله الرحمن الرحيم، هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. صلوات الله. ایک مرتبہ اور بلند تر صلوات برادران ایمانی اور مسلمانان حسینی، قرآن حکیم کی ایک آیت کریمہ سورہ مبارکہ دہر کی پہلی آیت ہماری فکری رہنمائی کر رہی ہے. گزشتہ 7 شبوں سے لاہور کی سرزمین پر اسی آیت کے ضمن میں بیانات کا سلسلہ جاری ہے. آپ سے یہ حسن ظن ہے کہ جو مطالب گزارش کیے گئے وہ اذہان عالیہ میں محفوظ ہوں گے. خوشی کی بات یہ ہے کہ یہ مجلس اس وقت ایک اسکول میں منعقد ہو رہی ہے، ایک درسگاہ میں منعقد ہو رہی ہے، وہ بھی ایک ایسے اسکول میں، ایسی درسگاہ میں جس کی بنیاد، جس کی اساس انشاءاللہ توحیدی نظام تعلیم پر ہے. دیکھیے، ہم سب کو فرزند آدم ہونا شرف نہیں ہے، فرزند توحید ہونا شرف ہے. فرزند آدم فرزند توحید بن جائے یہ اس کا کمال ہے. اس لیے دنیا میں جتنے بھی نظامہائے تعلیم ہیں، جتنے بھی نظریہائے تعلیم ہیں، وہ ایک طرف، ہمیں اس نظام تعلیم اور اس نظریہ تعلیم کی طرف بڑھنا ہے جو توحیدی نظام تعلیم ہے. قرآن حکیم کا اسلوب دیکھیے، قرآن مجید کہیں زمین کی بات کرتا ہے، کہیں آسمان کی بات کرتا ہے، کہیں پہاڑوں کی طرف توجہ دلاتا ہے، کہیں دریاؤں کی طرف توجہ دلاتا ہے، کہیں ستاروں کی طرف توجہ دلاتا ہے، کہیں سورج اور چاند کی حرکت کی طرف توجہ دلاتا ہے. ساتھ ساتھ اللہ کی، رسول کی امامت کی، ولایت کی باتیں کرتا ہے. کس طریقے سے اس نے سارے مضامین کو ایک موضوع میں سمو دیا ہے. فلسفیانہ مطالب، حکیمانہ مطالب،
سائنسی مطالب، جغرافیائی حقائق، تاریخی حقائق ایک طرف، روحانی مسائل ایک طرف، دینیاتی حقائق ایک طرف، یہ سب ساتھ ساتھ قرآن مجید بیان کرتا چلا جاتا ہے. جو اسلوب قرآن کا ہے وہی اسلوب ہمارے نظام تعلیم کا ہونا چاہیے. سب کچھ پڑھیں، حیات و کائنات کے تمام حقائق سے ہمارے بچے باخبر ہوں، مگر حضرت حق سبحانہ و تعالیٰ سے بے خبر نہ ہوں. ہر چیز سے باخبر ہونے کے ساتھ ایسا نہ ہو کہ حضرت حق سبحانہ و تعالیٰ. سورہ مبارک دہر کی آیت بھی جیسا کہ میں گزارش کر چکا ہوں اور گزشتہ دو شبوں سے صراحت سے عرض کر رہا ہوں کہ اس کا موضوع توحید ہے. موضوع اس کا توحید ہے، ذہن انسانی کو حقیقت توحید کی طرف متوجہ کرنا ہے، ذہن انسانی کو حضور خالق کی طرف ملتفت کرنا ہے. اور اس لیے کہا جا رہا ہے هل اتى على الانسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا، کیا انسان پر کوئی ایسا وقت بھی ظرف دہر میں آیا ہے کہ جب وہ کوئی قابل ذکر شے نہ تھا. پھر ظاہر ہے سورہ آگے بڑھتا ہے، خلقت انسان کی طرف متوجہ کرتا ہے، انا خلقنا الانسان من نطفة امشاج نبتلیه فجعلناه سميعا بصيرا انا هديناه السبيل اما شاكرا واما كفورا. سورہ آگے بڑھتا ہے، لیکن پہلی ہی آیت جہاں لفظ انسان، لفظ دہر، لفظ حین، لفظ عطا، فعل عطا آیا ہے، وہاں پر ذہن مجبور ہوتا ہے ما عطا پر غور کرنے پر. ما عطا وما یأتی، جو آ چکا ما عطا، جو آئے گا وہ ما یأتی ہے، جو گزر چکا وہ ما کان ہے، جو گزرنے والا ہے وہ ما یکون ہے. جب بات عطا کی ہے تو ما عطا کی طرف ذہن جائے گا، ذہن کو لے جایا جا رہا ہے کس طرف؟ ما عطا، یعنی ماضی کا مطالعہ کرنے پر ذہن کو مجبور کیا جا رہا ہے. اب یہ نہیں کہا جا سکتا کہ تاریخ کا موضوع نہ پڑھا جائے. دوسری بات یہ کہ تاریخ کا موضوع بھی سطحی طور پہ نہ پڑھا جائے. تاریخ کا موضوع چاہے زمین کی کھدائی کرنی ہو، چاہے آسمان تک پرواز کرنی ہو، سطحی بیان نہیں، افسانہ ترازی نہیں، داستان ترازی نہیں، ایسی تحقیق کے ساتھ تاریخ کو دریافت کیا جائے. ما عطا، هل عطا، کیا آیا وہ وقت، ما عطا یعنی کیا آیا، واضح ہے؟ تو ما عطا وما یأتی، جو آ چکا اور جو آئے گا، ما کان وما یکون، جو گزر چکا جو گزرنے والا ہے. دونوں طرف ذہن انسانی کو قرآن مجید نے متوجہ کیا ہے. توجہ رہے، کوئی فرق، انسان کا امتیاز یہی ہے، توجہ ہے، انسان بحیثیت انسان مکلف ہے عقلاً، عقلاً مکلف ہے کہ وہ گزرے ہوئے زمانے پر بھی تحقیق کرے اور آنے والے زمانے کی منصوبہ سازی کرے. اپنی ذمہ داری سمجھیں، اپنی حیثیت کو اس کائنات میں مشخص کریں. قرآن مجید میں کہیں بھی انسان کو حقیر قرار نہیں دیا ہے. جہاں اس قسم کے سوالات ہیں وہ انسان کو اس کی کھوئی ہوئی عظمت دریافت کرنے کے لیے ابھارنا مقصود ہے، یعنی تربیت مقصود ہے، تربیت مقصود ہے. اب یہ بحث
جس منزل تک پہنچ چکی ہے۔ کل کی مجلس میں جو جناب سید سہیل رضوی صاحب کے محبت کا دے اور مودت کا دے پہ تھی، تو ظاہر ہے ایک دو حرف اس سے آگے بڑھنی چاہیے۔ جب ہم ماں عطا پہ غور کریں گے، جو کچھ آیا، جو کچھ گزر چکا، تو ہم مجبور ہیں گزشتہ تمام واقعات پر نظر ڈالنے پر۔ تو سب سے پہلے قرآن مجید سے پوچھیں کیا کیا مناظر گزر چکے ہیں۔ حل اتا علی الانسان حین من الدہر، تنہا اس آیت کا مطالعہ کما حقہ، جو کہ حق مطالعہ ہے، اس وقت تک ادا نہیں ہو سکتا جب تک کہ ہم گزشتہ تمام تاریخ پر نظر نہ ڈالیں۔ اس میں پوری تاریخ زمین و زمان سمٹی ہوئی ہے، پوری تاریخ زمین و زمان سمٹی ہوئی ہے، اور پھر زمین و زمان کی حد سے نکل کر دہر کا حلقہ آئے گا، دہر کے بعد سرمد کا حلقہ آئے گا۔ بات سرمد تک پہنچے گی اس لیے کہ خود حقیقت روح انسانی سرمدی ہے۔ توجہ ہے، حقیقت روح انسانی سرمدی ہے، حقیقت روح انسانی نامتناہی ہے۔ قرآن مجید کے نقطہ نظر سے اگر انسان کو دریافت کیا جائے اور ڈسکور کیا جائے، قرآن مجید کے نقطہ نظر سے اگر انسان کی ذات کا مطالعہ کیا جائے، تخلیق بشر پہ غور کیا جائے، تخلیق آدم کی تفصیل جو قرآن مجید میں پیش کی ہے، کیا پیش کی ہے؟ اس میں ایک منزل وہ آتی ہے نا کہ فَإِذَا نَفَخْتُ فِيهِ مِن رُوحِ، جب ہم اس خاک کے پتلے میں اپنی روح پھونک دیں، توجہ رکھیے گا، جب ہم اس خاک کے پتلے میں اپنی روح پھونک دیں۔ اب میری گزشتہ 6B کی مجلس یاد کریں آپ، میں نے عرض کیا تھا جب متناہی کو نامتناہی کی طرف مضاف کیا جائے تو وہ متناہی بھی نامتناہی ہو جاتا ہے، روحی کی نسبت ذات اقدس الہی کی طرف ہے۔ اللہ فرما رہا ہے جب ہم اس خاک کے پتلے میں اپنی روح ڈال دیں تو نسبت کس کی طرف ہے؟ اللہ کی طرف۔ اللہ متناہی ہے یا نامتناہی؟ اللہ نامتناہی ہے، تو روح انسانی کی حقیقت کیا ہوئی؟ توجہ ہے، روح انسانی کی حقیقت کیا ہوئی؟ آپ کی روح جناب، آپ کی روح، آپ اپنے کو آنی و فانی سمجھتے ہیں، آپ اپنے کو ایک زوال آمادہ اور زوال پذیر حقیقت سمجھتے ہیں، آپ اپنے کو ایک چھوٹا سا جرثومہ سمجھتے ہیں۔ امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام نے اسی لیے ذہن انسانی کو جھنجھوڑا تھا یہ کہہ کر، اتزعم انک جرم صغیر وفیکم طوى العالم الاکبر، کیا تم اپنے آپ کو ایک چھوٹا سا حقیر سا مادی وجود سمجھتے ہو، ایک حقیر سا جرم، ایک حقیر سا جرثومہ؟ نہیں، تمہارے اندر وفی کا، تمہارے اندر انطوا، لپیٹ کر رکھ دیا گیا ہے ایک عالم اکبر۔ یہ تمہارے وجود کے خارج میں جو ہے یہ ہے عالم اصغر، تمہارے اندر ہے عالم اکبر۔ یہ تمہارے اندر عالم اکبر کہاں سے آیا؟ اس متناہی جس میں نامتناہی جہان کیسے آ گیا؟ اس لیے کہ نسبت کس کی طرف ہے؟ روح کی۔ روح کی نسبت کس کی طرف ہے؟ اللہ کی طرف، خالق متعال کی طرف، اس رب الارباب کی طرف، اس ذات اقدس الہ کی طرف کہ جو نامتناہی ہے۔ توجہ ہے، اب آپ اپنی حقیقت کو سمجھیں،
اپنی روحانیت کو سمجھیں. جو شخص اپنی روحانیت کو نہیں سمجھ سکتا وہ حضرات محمد و آل محمد کو کیا سمجھے. یہ جو مجالس اعضائے حضرت سید الشہداء سے درس مل رہا ہے یہ سن کر فراموش نہ کر دیا کیجیے. بچوں کی تربیت ایسی کیجیے کہ یہ بچے دلیل قاطع اور حجت قاطع بن سکیں معصوموں کے وجود پر. دست ادب جوڑ کے ایک بات عرض کر رہا ہوں, اس پہ غور کیجیے گا. ابھی میں جسٹس نقوی صاحب کے یہاں تھا, ان کے بچوں سے گفتگو کر رہا تھا اور بے اختیار وہ گفتگو زبان پر جاری ہوئی جو یہاں آپ کے سامنے عرض کر رہا ہوں. اس سے پہلے میں نے غالباً 6B میں عرض کیا تھا کہ ہمارے مراجع, ہمارے علماء اس پائے کے ہوتے ہیں کہ ان کے دامن تک مکروہات محرمات نہیں مکروہات. ہم ایسے علماء رکھتے ہیں تو امام کیسے رکھتے ہوں گے. یہ علماء تو وہ ہیں جو اسخاب کے پتلے ہیں, اسخاب کے پتلے ہیں. ہمارے امام تو وہ ہیں جو نور کے پیکر ہیں. یہ ہمارے علماء وہ ہیں جو زمین سے رویدہ ہوئے ہیں. ہمارے امام وہ ہیں جو آسمان سے نازل ہوئے ہیں. جی چاہ رہا ہے پھر اپنا مطلع ایک بار اور سنا دوں آپ کو جو میں نے عرض کیا ہے کہ زمین پر بھیج کے حق نے فلک نشینوں کو, زمین پر بھیج کے حق نے فلک نشینوں کو فلک کی راہ دکھائی زمین گزینوں کو. فلک کی راہ دکھائی زمین گزینوں کو. یہ وہ مخلوقات ہیں, وہ نوری پیکر. ان کو سمجھنے کے لیے پہلے علماء کو سمجھیے اور ان کی بیعت کرنے کا حوصلہ رکھتے ہیں تو پہلے ان کی تقلید کیجیے. ایک نظام کو فالو کیجیے, ایک ڈسپلن کو فالو کیجیے. خود سر نہ بنیے, خود سری شیطنت ہے. خود سری شیطنت ہے, خود سری ابلیسیت ہے. ابلیس کا قصور کیا ہے؟ ابلیس کا وجود شر نہیں ہے, ابلیس کا عمل شر ہے. ابلیس کے وجود کی ذمہ داری حق تعالیٰ کی ہے, ابلیس کے عمل کی ذمہ داری ابلیس کی ہے. یہ بڑے شبہ ہیں جو فلسفے میں لوگ لے آتے ہیں, موٹی موٹی اصطلاحیں, موٹے موٹے الفاظ, الجھی الجھی بحثیں. یہ فلسفے میں, علم کلام میں مشکلات لے کر لوگ آتے ہیں. وجود کے اعتبار سے شر نہیں ہے شیطان, خیر محض ہے, خیر محض. شیطان کو میں کہہ رہا ہوں, شیطان اپنے وجود کے اعتبار سے خیر محض ہے. اس لیے کہ مخلوق کس کی ہے؟ خیر محض کی مخلوق ہے, اللہ کی مخلوق. اپنے فعل کے اعتبار سے اس کا فعل شر ہے, نہ کہ اس کا وجود. واضح ہے؟ اچھا اس کی ایک محسوس مثال دے دوں, بات آ گئی تو عرض کروں.
یہ خیر و شر کی بات اور شیطان کی بات. چھریاں تو ہر گھر میں ہوں گی ہیں نہیں, چاقو چھری ہیں. وہ مثال دوں کہ جو مرد عورت سب کی سمجھ میں آ جائے, عورتیں بھی سن رہی ہوں گی. چوریاں ہر گھر میں, اگر نہ ہو تو گھر چل سکتا ہے؟ چوری نہ ہو, چوری صرف جانور ذبح کرنے کے لیے نہیں چاہیے, سبزی کاٹنے کے لیے بھی چوری چاہیے. صرف مرغ ذبح کرنے کے لیے چوری نہیں چاہیے, پیاز و ادرک کترنے کے لیے بھی چوری چاہیے. چوری نہ ہو تو گھر نہیں چل سکتا. یہ لذیذ لذیذ لقمے جو آپ نوش جان فرماتے ہیں, اس میں جہاں ہر چیز کا دخل ہے وہاں چھری کا بھی دخل ہے, ہے کہ نہیں ہے نا؟ چھری کا وجود شر ہے کہ خیر؟ چھری کا وجود شر ہے یا خیر؟ خیر. چھری نہ ہو تو زندگی آگے نہیں بڑھ سکتی, لقمہ نصیب نہیں ہو سکتا اگر چھری نہ ہو. یہی چھری اگر غلط استعمال ہو جائے تو کیا وجود میں آتا ہے؟ شر. تو شر چھری کا وجود ہے یا چھری کا غلط استعمال؟ واضح ہے نا بات؟ بالکل. چھری کا غلط استعمال, چھری کے غلط استعمال سے شر وجود میں آتا ہے. چھری کا وجود شر نہیں ہے, اسی طرح شیطان کا وجود شر نہیں ہے. شیطان کو جو اللہ نے ارادہ دیا, اختیار دیا, وہ ارادہ اختیار بھی شر نہیں ہے. شیطان اپنے ارادے اور اختیار کا جب غلط استعمال کرتا ہے تو شر وجود میں آتا ہے. واضح ہے نہیں ہے؟ کس قدر واضح ہے؟ یہ جو شیطان کو اللہ نے آزادی دی, یہ بھی اس لیے آزادی دی کہ ہماری تربیت کے لیے ایک وسیلہ پیدا ہو جائے. جو ایبٹ روڈ کی مجلس میں گزارش کی تھی, بعض حضرات کو یہ مسئلہ سمجھ میں نہیں آیا. بگڑ گیا شیطان, ٹھیک ہے, وہ رب ہے, وہ بگڑے ہوئے کام سے اچھے نتیجے نکالتا ہے. رب ہے, یہ ہنر پیدا کیجئے کہ جب کوئی چیز بگڑ بھی جائے تو اس کو سنوار کے اچھا نتیجہ حاصل کر سکے. یہی فراست ایمانی ہے, یہی کمال انسانی ہے. اسی کو جب غزل کی دلاویز زبان میں کہتے ہیں تو یوں کہتے ہیں کہ بڑے سلیقے سے اپنی نبھی محبت میں, میر بڑے سلیقے سے اپنی نبھی محبت میں تمام عمر میں ناکامیوں سے کام لیا. تمام عمر میں بڑے سلیقے سے, سلیقہ چاہیے زندگی بسر کرنے کے لیے, سلیقہ چاہیے, سلیقہ محبت میں بھی سلیقہ چاہیے, عشق میں سلیقہ چاہیے. عشق میں بھی ڈسپلین ہوتی ہے, عشق کی بھی ایک ڈسپلین ہوتی ہے. آپے سے باہر ہو جانا عشق نہیں ہے, خود سر ہو جانا عشق نہیں ہے. ضد کفر کا مزاج ہے, ایمان کا نہیں. ضد کفر کا مزاج ہے, ایمان کا مزاج, ایمان کا مزاج ہے اطاعت. عشق و محبت کا مزاج ہے بندگی. جوہر ایک ہے, تھیولوجی کی لینگویج میں جسے کہتے ہیں بندگی, جمالیات کی زبان میں اسی کو عشق کہتے ہیں. جوہر ایک ہے,
اگر عشق و بندگی کے اس جوہر تک آپ پہنچ گئے تو میرا کام ختم ہو گیا، مجھے تقریر کا حاصل مل جائے گا۔ اصل چیز ہے بندگی، اصل چیز ہے عشق، جو ایک ڈسپلن سکھاتا ہے، جو ادب سکھاتا ہے، جو خود سری نہیں سکھاتا۔ اور جب تک انسان ادب کے ساتھ، شائستگی کے ساتھ رہتا ہے، شر وجود میں نہیں آتا۔ شر وہیں وجود میں آتا ہے جہاں سرکشی ہو، جہاں ضد ہو۔ سرکشی کو قرآن مجید میں کہتے ہیں طاغوت۔ طاغوت کسے کہتے ہیں؟ سرکش۔ اس لیے شیطنت جسے کہتے ہیں وہ سرکشی ہے، ابلیسیت جسے کہتے ہیں وہ سرکشی ہے، ضد سرکشی، تمرد۔ ہمیں اس سے بچنا ہے، ہمیں بندگی کرنی ہے۔ بات درمیان میں آ گئی تھی، ورنہ عرض تو میں کچھ اور کر رہا تھا۔ بات تو وہاں پہنچی تھی کہ جہاں ہم صرف یہ عرض کر رہے تھے کہ ہمیں یہ دیکھنا چاہیے کہ انسان کی عظمت کتنی ہے۔ جب انسان کی اتنی عظمت ہے تو محمد و آل محمد کی کیا ہوگی۔ جو اہم بات تھی، جو تربیتی نقطہ تھا، جس کے لیے میں نے حوالہ دیا کہ جسٹس نقوی صاحب کے ہاں آج گفتگو ہو رہی تھی ان کے بچوں سے، وہ کیا کہی تھی میں نے بات، وہ یہ عرض کیا تھا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ، سب لوگ سنیں گے، اسکول میں گفتگو ہو رہی ہے اور ہماری مائیں بہنیں پھوپھیاں سن رہی ہیں، لوگ سن رہے ہیں۔ جو لوگ بگڑ گئے بگڑ گئے، اپنی اولاد کو تو بگڑنے سے بچا لیں۔ ہم لوگ تو بگڑ گئے، تباہ ہو گئے، برباد ہو گئے، جتنی عمر گزر گئی گزر گئی، کچھ حاصل نہ ہوا۔ اب جو ہماری آغوش میں بچے ہیں، انہیں ضائع نہ ہونے دیں۔ اگر انہیں بچا لیا ضائع ہونے سے، تو اللہ شاید انعام میں جو آپ نے اپنی زندگی ضائع کی ہے اس سے بھی چشم پوشی کر لے۔ آپ نے گناہ کیے، ہم نے گناہ کیے، ہم نے اپنی زندگی برباد کر لی، مگر احساس ہو گیا کہ پروردگار، ہم نے اپنی زندگی برباد کر لی، معبود، یہ جو میری آغوش میں بچے ہیں انہیں ہم برباد نہیں ہونے دیں گے۔ اگر ہم نے ان پہ ریاضت کر لی پوری، تو ہمارے گناہ بھی انشاءاللہ معاف کر دیے گئے۔ تربیت کیسے کریں، کس نقطہ نظر سے کریں، کون سا نظریہ لے کر؟ سنیں عزیزان گرامی، ماہرین تعلیم سنیں، جو آج کے ایجوکیشنسٹ ہیں سنیں، وہ ویسٹ کی آنے والی ہر تھیوری کو آنکھ بند کر کے سمعن و طاعہ قبول نہ کر لیں۔ یہ دیکھیں کہ ایجوکیشن فلسفی انسانی قدروں پہ تعمیر ہو رہی ہے یا اقتصادی مصلحتوں پہ۔ آج پوری دنیا میں تعلیم کے نصاب، تعلیم کے نظام، ایجوکیشن فلسفی، ایجوکیشن کی تھیوریاں، ایجوکیشن کے سلیبس، ایجوکیشن کے کریکولم، ایجوکیشن کے پیٹرن، ایجوکیشن کی ٹیکسٹ بکس، ایجوکیشن کے تمام کورسز چھوٹے یا بڑے، یہ سب اقتصادی مصلحتوں کو پیش نظر رکھ کے بنائے جا رہے ہیں یا انسانی مصلحتوں کو؟ بہت کھلا ہوا چیلنج ہے۔ اور اس کے ساتھ اگر کہیں انسانیت کی بات بھی ہوتی ہے، تو بنیادی طور پر انسان کا تصور کیا ہے؟ انسان خطا کار کا تصور ہے بنیادی، یا انسان معصوم کا تصور ہے بنیادی؟ توجہ ہے کیا عرض کر رہا ہوں؟ بنیادی تصور بشریت کیا ہے؟ خمیر بشریت میں، فطرت انسانی میں گناہ ہے یا عصمت؟ گہری بحث ہے۔ ایک طرف تحریف شدہ بائبل، تحریف شدہ انجیل، تحریف شدہ توریت، تحریف شدہ صحف انبیاء سے اقتباس کرنے والے کہتے ہیں کہ گناہ آدم نسلن بعد نسلن ہر بشر کو نصیب ہو رہا ہے، پیدائشی طور پہ ہم گناہگار ہیں، گناہ آدم ہماری فطرت میں موجود ہے۔ توجہ ہے، ماشاءاللہ۔
دوسری طرف اسلام ہے جو کہتا ہے کہ تمہیں ہم نے معصوم پیدا کیا ہے، تمہیں ہم نے فطرت توحید پہ پیدا کیا ہے، تمہیں ہمیں نے فطرت توحید پہ پیدا کیا ہے، تمہاری سرش میں، تمہاری فطرت میں ہم نے علم کو رکھا ہے، جہل کو نہیں رکھا۔ توجہ رکھیے گا، عجیب و غریب منزل پہ بحث آ گئی ہے۔ وہ الگ باب ہے کہ جب کہا جاتا ہے کہ اپنی ماں کے پیٹ سے ہر پیدا ہونے والا مولود جاہل پیدا ہوتا ہے، لیکن تخلیق آدم کے موقع پہ کہہ دیا گیا وعلم آدم الاسماء کلھا، ہم نے آدم کو تمام اسماء کی تعلیم دی ہے۔ اس آیت کو اس آیت کو دونوں سامنے رکھ کر نتیجہ اخذ کیا جائے گا، نظریہ بنایا جائے گا، توجہ ہے۔ اولاً وجود آدم کو علم الہی کا فیضان ملا، ثانیاً وجود آدم کو وہ روح نصیب ہوئی جس کی نسبت ذات حق کی طرف تھی، روحی کہہ کر۔ آپ دیکھ رہے ہیں عظمت آدم کیا؟ یہ آدم جسے وجودی طور پر اس روح کا حظ نصیب ہوا ہے، وہ روح نصیب ہوئی جس کی نسبت ذات حق کی طرف ہے، اور پھر فیضان علمی ذات حق سے بلا واسطہ ملا ہے۔ اس آدم کی کیا عظمت ہوگی؟ بس سوچنا یہ ہے کہ خود آدم کو یہ شرف ذاتی طور پر ملا یا یہ بھی کسی کے تصدق میں ملا۔ ایک صلوات پڑھ دیجئے محمد والے۔ توجہ ہے، دیکھیے جب خود قرآن نے کہا ہے سوچو تو پھر سوچنے پہ تو ہم مجبور ہیں، ایک ایک مرحلے پہ سوچیں گے۔ سوچو کہاں تک؟ سوچو وہاں تک سوچو جہاں تک تم کچھ نہ تھے، وہاں تک سوچو جہاں تک تم کچھ نہ تھے۔ تو ابھی ہم نے سوچنا شروع کیا، ہم ابھی ہیں، اس سے پہلے آغوش مادر میں تھے، اس سے پہلے رحم مادر میں تھے، اس سے پہلے صلب پدر میں تھے، تو ہم سب صلب آدم میں تھے۔ سفر جاری ہے نا تسلسل کے ساتھ، منطقی تسلسل کے ساتھ، صلب آدم میں تھے۔ تو جب کہا جا رہا ہے سوچو سوچو، کبھی وہ وقت آیا کہ تم کچھ نہ تھے، تو اس تک پہنچنے سے پہلے جو واقعات گزرے وہ یاد کرنے ہیں کہ نہیں؟ تو ہمیں وہ موقع بھی یاد کرنا ہے جب ہمیں صلب آدم سے نکال کے ہم سے عہد لیا گیا تھا اور کہا گیا تھا وَإِذْ أَخَذَ رَبُّكَ مِنْ بَنِي آدَمَ مِنْ ظُهُورِهِمْ ذُرِّيَّتَهُمْ وَأَشْهَدَهُمْ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ۔ یاد کرو اس وقت کو جب تمہیں، جب تمام نسل آدم کو، تمام ذریت بنی آدم کو صلب بنی آدم سے نکال کر عہد لیا گیا، کیا ہم تمہارے رب نہیں ہیں؟ تسلسل قائم ہے۔ جب اللہ نے کہا سوچو جب تم کچھ نہ تھے، ابھی کچھ نہ تھے کی تو منزل ہی نہیں آ رہی ہے، کچھ تھے، ذرے تھے، صلب آدم کے ذرے، تو کیا ہوا تھا اس وقت، کیا تجربے ہوئے تھے؟ یہاں ٹھہر کے ایک جدید تھیوری آپ کو یاد دلا دوں، ایک صلوات پڑھیے محمد۔ بہت توجہ رکھیں گے عزیزان گرامی، شکر کا مقام ہے کہ جیسے جیسے زمانہ گزر رہا ہے بچے بچے میں سائنس کا ذوق پیدا ہو رہا ہے، اور سائنس کے بغیر اس دنیا کی زندگی خوبصورت نہیں ہو سکتی، اور دین کے بغیر خوبصیرت نہیں ہو سکتی۔ اب یہ آپ کو طے کرنا ہے کہ صرف خوبصورت رہنا ہے یا صرف خوبصیرت رہنا ہے یا دونوں رہنا ہے۔ احسان،
دین خوبصورت بناتا ہے، سائنس خوبصورت بناتی ہے. اب آپ بتائیے کیا بننا چاہتے ہیں؟ دونوں نا. جب دونوں بننا چاہیں گے تو کون سا نظام تعلیم آئے گا؟ توحیدی نظام تعلیم، یونیفائیڈ ایجوکیشن سسٹم، یونیفائیڈ سسٹم آف ایجوکیشن. بہرحال گفتگو آگے بڑھے، عالم زر تک بات پہنچ گئی، کل بھی پہنچ گئی تھی، آج بھی پہنچ گئی. ایک عزیز خاطر نے سوال یہ کیا تھا کہ وہ وقت کون سا تھا یا وہ دن کون سا تھا، تعین کیجئے. خود قرآن مجید کی تمام آیتوں کو سامنے رکھیے. ذریت بنی آدم کا سوال خود آدم سے پہلے تو آ نہیں سکتا. توجہ ہے نا، تو اتنی بات تو یقینی ہے، اتنی بات یقینی ہے کہ ذریت کا سوال اصل ذات سے پہلے نہیں ہو سکتا. تو یہ ماننا پڑے گا یہ عہد الست، یہ عالم زر، یہ یوم الست، بہرحال تکمیل تخلیق آدم کا کوئی روز ہے. اللہ نے آدم کو بنایا، آدم کو وہ روح عطا کی جس کی نسبت ذات حق کی طرف تھی، آدم کو وہ علم عطا کیا جو علم حق سے مقتبس تھا، خود علم عطا کیا. ٹھیک ہے، جب آدم تیار ہو گئے تو پھر قیامت تک آنے والی ذریت آدم کو نکالا گیا. اور کوئی چارہ نہیں، خود قرآن کی روشنی میں جو مفسرین اس مقام کو حل نہیں کر سکے شاید سہو ہو گیا ان سے، اور کچھ نہیں کر، صرف سہو ہوا. غفلت کسے نہیں ہوتی، سہو ہو گیا. اور پھر کہتے ہیں کہ گرتے ہیں شہ سوار ہی میدان جنگ. اگر کسی مفسر سے یہ مقام حل نہیں ہو سکا تو کوئی تعجب کی بات نہیں ہے، نہ اس کے لیے یہ کہا جا سکتا ہے کہ کوئی چھوٹا عالم تھا، نہیں، بڑا عالم تھا، نہیں حل کر سکا. توجہ نہیں گئی اس وقت، جب بات ذریت کی ہو رہی ہے تو اصل سے قبل تو ہو نہیں سکتا. اس لیے آدم کی تخلیق ہو چکی تھی، اس کے بعد ذریت نکالی گئی، اور اب روایات کا ایک بڑا ذخیرہ ہے عالم اسلام کے پاس، جہاں مختلف روایتوں میں اس عالم زر کی مختلف کیفیتیں بیان کی گئی ہیں، جہاں تمام روایات کا خلاصہ ایک مفسر نے یہ لکھا کہ پروردگار عالم نے ذریت آدم کو، ذریت بنی آدم کو، نسل بنی آدم کو، قیام قیامت تک آنے والے جتنے بشر ہیں سب کو ذرات کی شکل میں وجود بخشا، شعور بخشا، نطق بخشا، منطقیت عطا کی، اور اس کے بعد ان سے عہد و پیمان لیا. توجہ رکھیے گا، بس ایک سوال کروں یہاں پر، یہ سب نے تسلیم کر لیا ہے، دوسرا مکتب اس کی تاویل کرتا ہے، میں تاویل والی بحث انشاءاللہ کل کروں گا. بس اتنا توجہ، اتنی توجہ رہے کہ آدم تخلیق ہو چکے، آدم کی تخلیق کے بعد ذریت آدم کا مسئلہ ہے، آدم کو ملائکہ سے سجدہ کرایا جا چکا، توجہ ہے، آدم کے سامنے ملائکہ سے سجدہ کرایا جا چکا، میں نے جملے کو جان بوجھ کے تبدیل کیا. پہلا جملہ میں نے یہ کہہ دیا تھا کہ آدم کو سجدہ کرایا گیا، آدم کے سامنے تمام ملائکہ سے سجدہ کرایا گیا، اس لیے کہ سجدہ صرف حق سبحانہ و تعالیٰ کا ہے. آدم کی حیثیت وہ تھی جو کعبے کی ہے، توجہ ہے، گمراہ نہ ہو جائیے گا. آدم کی حیثیت کیا تھی؟ آپ کعبے کو سجدہ کرتے ہیں یا کعبے کے سامنے اللہ کو سجدہ کرتے ہیں؟ فرمائیے، آپ اللہ کو سجدہ کرتے ہیں
काबे को सामने रख कर, वो भी सामने क्यों रखते हैं? हुक्म खुदा से, वरना एक पत्थर की इमारत की क्या हैसियत है? असल हैसियत हुक्म की है न कि इमारत की। हुक्म हक, हुक्म हक, हुक्म हक, हुक्म हक जब तक था बैतुल मुकद्दस की तरफ सजदा करने का, उधर सजदा किया गया। जब हुक्म हक हुआ काबे की तरफ सजदा करने के लिए, काबे की तरफ सजदा किया गया। इसका मतलब यह है कि हम अल्लाह का सजदा कर रहे हैं, अल्लाह को सजदा कर रहे हैं, अल्लाह के लिए सजदा कर रहे हैं, अल्लाह के हुक्म से सजदा कर रहे हैं। अब वो जिसकी तरफ कहे कि इधर रुख करके सजदा करो, अजल में रोज़े अजल, उर्फन अजल का लफ्ज इस्तेमाल कर रहा हूँ, रोज़े अजल अल्लाह ने सब मलाइका से कहा कि आदम की तरफ रुख करके सजदा करो, मलाइका ने आदम की तरफ रुख करके सजदा किया। मुसलमानों का पैगंबर, पैगंबर खातम इब्तिदाए बेअसत में कहा बैतुल मक़दिस की तरफ सजदा करो, खुद रसूल ने तमाम उम्मतियों के साथ बैतुल मक़दिस की तरफ सजदा किया। फिर हुक्म हुआ काबे की तरफ सजदा करो, सब ने काबे की तरफ सजदा किया। आखिरत में अजब नहीं किसी और पैकर की तरफ इशारा किया जाए। देखो ये नूर का पैकर है, इसकी तरफ रुख करके सब सजदा करो। अगर जिद्दी रहे तो वहां भी खसारे में रहोगे, हुक्म परस्त रहे तो कामयाब हो जाओगे। सलावत पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद। जिद का कोई दखल इस्लाम और ईमान में नहीं है। हुक्म के बंदे रहो, रस्म के बंदे नहीं, हुक्म के बंदे। एक वजा कता के बंदे नहीं, हुक्म के बंदे। वाज़े है ये बात? तो दरमियान में आ गई थी। हज़रत आदम को मलाइका से सजदा कराया, हज़रत आदम की हैसियत मुसल्लम कराई। अब ज़ुर्रियत आदम को निकाला और सब से कुछ अहद पैमान लिया। रिवायतों में है अहद पैमान किन किन चीज़ों का लिया गया? अल्लाह की रुबूबियत का, तौहीद का। ये उन्हें बता दिया गया कि तुम फितरत तौहीद पे पैदा किए जा रहे हो। उनसे कहा गया, रिवायात में है, उनसे कहा गया कि तुम इसको भुला दोगे तो हम याद दहानी के लिए नबी भेजेंगे। देखो उनका इनकार ना करना, हम किताबें नाजिल करेंगे, देखो इनकार ना करना। तुम भूलोगे ना, तुम भूलोगे ये मालूम है, लेकिन हम लुत्फ रुबूबियत से तुम्हें याद दिलाएंगे। याद दहानी का निज़ाम कायम करेंगे, ठीक है। रब्बुल अरबाब ने, हजरत रब सुभानहु व तआला ने अहद लिया। अब रिवायात में यहाँ तक है अहद लिया तमाम सिलसिले हिदायत का, यानी उलूहियत का, तौहीद का अहद लिया, नबूवत का अहद लिया, विलायत का अहद लिया। अब तवज्जो रखिएगा, जिन जिन चीजों का अहद लिया था सबसे लिया था, सबसे, कयामत तक पैदा होने वाले एक एक बशर से। ये वाकया है तकमील आदम के बाद का, और एक जात है जो कह रही है मैं उस वक्त नबी था जब आदम आबो गिल के दरमियान थे, मेरा भाई उस वक्त वली था जब आदम आबो गिल के दरमियान थे। अब अगर मोहम्मद वली कहें, हम कयामत तक आने वाले एक एक फर्द को पहचानते हैं। मुबालिगा नहीं, हकीकत है। सलावात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद।
पहचानते हैं, हमारे सामने अहद हुआ है, हमारे सामने पैमान हुआ है, हम जानते हैं कि किसने अहद किया सच्चा, हम जानते हैं किसने अहद किया झूठा। मैदान जंग में भी कोई आए तो वो भूलने वाला है, हम भूलने वाले नहीं है। हम जानते हैं नस्लों में किसके मोमिन पैदा होगा, किसके नस्लों में काफिर पैदा होगा। ये मुबालिगे नहीं, हकायक हैं, इसलिए कि वहां जब अहदो पैमान हो रहा था तो ये मौजूद थे। उनके सामने अहदो पैमान हुआ है। हमारे पास हमारे लोग भी अब कहने लगे ये सब मुबालिगा आमेज रिवायतें हैं, गुलू की रिवायतें हैं। हजरत वाला, डिक्शनरी में गुलू और मुबालिगा का लफ्ज़ देखा है सिर्फ आपने, या उसके मानी पे भी गौर किया है? ये तो मैं अक्सर कहता रहता हूँ, डिक्शनरी में मानी नहीं मिलते। याद है मेरा जुमला? नहीं बच्चों, याद कर लो, बुजुर्ग भुलक्कड़ हो चुके हैं। बच्चों याद कर लो, डिक्शनरी में बुजुर्गों से दस्ते अदब जोड़। मैं समझता हूँ कि एक इंसान की खूबी होती है कि उसमें हिस्से मिजाह भी होना चाहिए, और जितना इंसान बूढ़ा होता है उसमें लताफत मिजाज बढ़ती है, है? बच्चे याद कर लें, डिक्शनरी में कहीं मानी नहीं मिलते। ये बार बार का दोहराया हुआ सबक है, मैं सुना चुका हूँ आपको। डिक्शनरी में मानी नहीं मिलते। डिक्शनरी में क्या मिलता है? लफ्ज़ के बदले लफ्ज़। मफहूम भी डिक्शनरी में नहीं मिलता, मफहूम जहन में होता है। हर चीज़ का ज़र्फ़ वजूद समझिए, कहाँ क्या चीज़ होती है। जहाँ जो चीज़ होती है वहीं ढूंढिएगा तो मिलेगी। जो चीज़ जहन में होती है उसे कागज़ पे ढूंढिएगा, नहीं मिलेगी। जो चीज़ दिल में होती है उसे कागज़ पे ढूंढिएगा, नहीं मिलेगी। जो चीज़ जहाने मानी में है वो जहाने मानी में है, वो जहाने लफ्ज़ में नहीं है। डिक्शनरी में लफ्ज़ के बदले लफ्ज़ मिलता, मीनिंग नहीं मिलती। उसको जिस लफ्ज़ को मीनिंग कहा जाता है मजाजन कहा जाता है, हकीकतन नहीं। अंग्रेज़ी की डिक्शनरी में आप जाके देखिए, वाट इंग्लिश इनटू उर्दू डिक्शनरी, उसमें देखिए वाटर के माने तो लिखा होगा पानी। वाकई ये लफ्ज़ पानी लफ्ज़ वाटर की मीनिंग है, मीनिंग है। पानी एक लफ्ज़ है, वाटर एक लफ्ज़ है, वो अंग्रेज़ी लफ्ज़ के बदले उर्दू लफ्ज़ आपके हाथ लग गया, प्यास बुझ गई। प्यास बुझ गई, जिगर की आग बुझ गई। कहीं आग लगी थी, चाहिए था पानी, आप डिक्शनरी लेके खड़े हुए हैं। मुसलमान 1400 बरस से यही कर रहे हैं, कुरान के साथ कुरान की डिक्शनरी लिए हुए हैं, जाने कुरान तक नहीं पहुंचते, हकीकत कुरान तक नहीं पहुंचते, वजूद ऐनी कुरान तक नहीं पहुंचते। सलावात पढ़े मोहम्मद वाले। अच्छी तरह सबक पूरा समझ के उठिएगा। ऐसी रिवायतों में कहते हैं मुबालिगा है, हमारी समझ में नहीं आता। हाँ ठीक है, हमारे यहाँ भी ये रिवायतें हैं, मगर गाली शियों ने वज़ा कर दी होंगी। शिया शिया होता है, गाली कुछ नहीं होता, या काफिर होता है या शिया होता है। सलावात पढ़ दीजिए मोहम्मद।
शिया शिया होगा। आपस में फूट न डालें। आपस में निफाक न पैदा करें, आपस में तफरीका न पैदा करें, आपस में फूट न डालें। जितने कलिमा पढ़ने वाले हैं, अशहद अल्लाह इलाहा इल्लल्लाह, अशहद अन्न मुहम्मद रसूलुल्लाह, अशहद अन्न अलियन वलीउल्लाह, वो सब एक उम्मत हैं और वो हैं उम्मत कुरान। आपस में जो कलिमा अशहद अल्लाह इलाहा इल्लल्लाह कह रहा है और अशहद अन्न मुहम्मद रसूलुल्लाह, अशहद अन्न अलियन वलीउल्लाह, आपस में झगड़ा न कीजिएगा वरना जन्नत में फिर भी शर्मिंदगी होगी। यहाँ कोई किसी को मुकसर कह रहा है, कोई किसी को गाली कह रहा है, वहाँ दोनों आमने सामने एक दूसरे को देख के मुस्कुरा रहे होंगे। जो कह रहा है अशहदु अन्ना अलियन वलीउल्लाह वो शिया है, ठीक है। जो कह रहा है अल्लाह है अली, काफिर है। अली अल्लाह नहीं है, अली रब नहीं है, अली मखलूक है खालिक नहीं है, है? मगर अली अली हैं। अली अली हैं, अली हक हैं, अली कुरान हैं, अली हक हैं, अली कुरान हैं, अली मजहर रब हैं, अली वजहुल्लाह हैं, अली ऐनुल्लाह हैं, अली लिसानुल्लाह हैं, अली जंबुल्लाह हैं, अली नफ्स रसूल हैं। और ये कह चुका, ये सिर्फ ये जो दोहरा रहा हूँ फ़िक्रे, ये मेरे आज के टाइम से माइनस हो जाएंगे। जानते हैं ना मेरा मिजाज, आप नुक्ता दोहराना मेरी आदत नहीं है। अली ऐनुल्लाह हैं, अल्लाह ऐन अली। अली लिसानुल्लाह है, अल्लाह लिसान अली। जिसका जी चाहे मुझे दार पे खींच दे, मैं दार पे भी यही कहूंगा। मैंने खिताबत का हुनर किसी से नहीं सीखा, मीसम से सीखा है। खिताबत में मेरा कोई उस्ताद नहीं है, मीसम है, मीसम। दार पे रख दो, चढ़ा दो दार पे, मैं वहाँ भी कहूँगा अली ऐनुल्लाह, अल्लाह ऐन अली, अली लिसानुल्लाह, अल्लाह लिसान अली। इसलिए कि अली जामे है उन कुर्बतों का, कुर्ब नवाफिल, कुर्ब फराइज, ठीक है ना। बात यहाँ तक आ गई, बात यहाँ तक आ गई। बाद में ये अर्ज़ कर रहा था कि कुछ लोग ऐसी रिवायतों को सुन के कहते हैं गुलू, मालूम है गुलू कहते किसे हैं, मुबालगा, किसे कहते हैं मुबालगा, है? मुबालगा किसी को उसकी हद से बढ़ा दें, यानी नबी को अल्लाह कहें, हाँ मुबालगा है, ये मुबालगा नहीं कुफ्र है। मुहम्मदुन रसूलुल्लाह को आप कहें ये अल्लाह हैं, वो कुफ्र है। अलीउन वलीउल्लाह को आप कहें अल्लाह हैं, ये कुफ्र है। इसीलिए कहा जाता है कि इन्हें अल्लाह ना कहो, बाकी जो जी चाहे। सुने अजीजान गिरामी सुने, एक फकरा और अर्ज कर दूँ और गुफ्तगू को आज समेट दूँ यहाँ पर। एक फकरा और अर्ज कर दूँ, बस एक फकरा। अब जो गुलू वगैरह की बात आ गई ना, तो एक बात और, अभी मैंने दो दिन पहले कह दिया था कि अली को 40 जगह क्या, 400 जगह बुलाओ, 4000 जगह बुलाओ, 4 लाख जगह बुलाओ, 4 करोड़ आदमी पुकारें अली को, अली हर जगह मौजूद हैं। आगे आए तेराज लिखा हुआ, कहा कि अब तक
पिछले 14 साल से आप पाकिस्तान आ रहे थे, हम आपको माकूल आदमी समझते थे। अब लगता यह है कि आप भी गालियों में शामिल हो गए, ऐसी रिवायतों की तस्दीक आप करते हैं। अच्छा, सुभान अल्लाह। मेरा जी चाहता है जिसने भी भेजा ये ख़त मैं उसको बुलाऊं, पूछूं मैं यहाँ मौत पे यकीन है। वो कहेंगे क्या मतलब मौत पे यकीन है? एक वक्त में कितने लोग मरते हैं, कितने लोग मरते हैं? हर एक की रूह कौन कब्ज़ करता है? मलकुल मौत। अल्लाह मलकुल मौत को इतनी ताकत दे सकता है और मलकुल मौत के आका को ये ताकत नहीं दे सकता। सलामत रहें, जीते रहें, सलामत रहें। क्या सोच है? क्या मंतिक है, क्या सोच है, क्या मारिफत है, क्या उसूल पढ़ा, क्या फिक पढ़ा, क्या हदीस पढ़ी, क्या मंतिक फलसफा पढ़ा, क्या इल्म इस्लामियात हासिल किया? यानी मलकुल मौत को ये कुदरत है कि एक वक्त में इतनी जगहों पर पहुंच जाए और वो जिसको मलकुल मौत पर हाकिम बनाया। अब याद आई फिर रिवायत जो इसी सफर में पढ़ी है, अली ने नहीं, अली के पोते इमाम जाफर सादिक ने कहा अलैहि सलातु वस्सलाम, मलकुल मौत से कहा, क्या तुमको हमारी इताअत का हुक्म नहीं दिया गया है? अब समझ में आया हाकिम कौन है, महकूम कौन है? आप महकूम को अफजल जानते हैं, हाकिम को मफजूल। ये कौन सी मंतिक है? अली को इतनी जगह पाना ये नामुमकिन नहीं है। अल्लाह नहीं हो गए अली, अली इन सिफात के बावजूद अब्द हैं। देखो मेहराब इबादत में कैसी इबादत करते हैं, देखो कैसा बिलक बिलक के रोते हैं अली अल्लाह के सामने, कैसा तड़प तड़प के जिक्र खुदा करते हैं, कैसी मुनाजातें करते हैं। ये अली की बंदगी की शान है। अली रब नहीं, अली अल्लाह नहीं, मगर अली ऐसा है जिसे देखकर अल्लाह पे यकीन आ जाता। अली को समझने की कोशिश करें, अली बंदा है मगर कैसा बंदा, अली बशर है मगर कैसा बशर। शायद इससे पहले भी कभी लाहौर में मिंबर पे मैंने ये मतला पढ़ा या अरबी के कसीदे का, आज फिर याद आ रहा है बेख्तियार। हा अलीयुन बशरुन कैफ बशर रब्बहु फीह तजल्ला व वहर। हाँ हाँ अली बशर है मगर देखो तो कैसा बशर है कि उसके पैकर में उसके रब ने तजल्ली की है। अली मजहर है, मजहरे रब, अली मजहरे रब। बस एक जुमला और कह दूं, सख्त तो गुजरेगा, गुजरे
گزرے. سنیں بھئی, جو لوگ بھی یہ منطق لے کے بیٹھتے ہیں, اس سب کے باوجود کہہ رہا ہوں, آپس میں ایک دوسرے کو مقصر و غالی کہنا چھوڑ دیں. یہ آپ فیصلہ نہیں کر سکتے کون غالی ہے کون مقصر. جو کہے علی ولی اللہ, بس ختم بات. آپس میں اختلاف آج سے بند یا کل سے, ابھی سے. احسن, جزاکم اللہ. جو کہتا ہے علی ولی اللہ, اور جس کی آنکھوں میں حسین کے نام پہ آنسو آ جاتا ہے, اگر اس کی شان میں کسی نے گستاخی نہیں کی تو خود علی اور حسین حساب مانگ لیں گے. آپس میں ایک دوسرے کے خلاف کام کرنا چھوڑ دیں, حساب کسے دینا ہوگا؟ سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ بس ایک جملہ, سخت تو گزرے گا. کچھ مسلمان ہیں جو حضرت امام مہدی کے وجود کو تسلیم نہیں کرتے. کہتے ہیں صاحب, یہ کیسے ممکن ہے کہ کوئی ہو نظر نہ آئے, کوئی ہو اتنی لمبی عمر پائے؟ حضرت عیسیٰ کی مثال تو آخر میں رہی, ان سے پوچھئے شیطان کے قائل ہے کہ نہیں. اب اپنا اپنا ذوق ہے, کوئی شیطان کا قائل ہے, مہدی کا قائل نہیں ہے. ہم مہدی کے قائل ہیں, اور ایسے مہدی کے قائل ہیں جو شیطان کو قتل کرے گا. ایسے مہدی کے قائل ہیں جو شیطان کو قاتل کرے گا, جس کی آمد پر موقوف ہے یوم وقت معلوم. تو جیسے یہاں مسئلہ ہے کہ کوئی شیطان کی غیبت مانتا ہے, مہدی کی غیبت نہیں مانتا, ایسے یہ لوگ ہیں ملک الموت کو ہر جگہ حاضر مانتے ہیں, علی کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہیں. تعمل درکار ہے, تفکر درکار ہے, تدبر درکار ہے, تعقل درکار ہے. قرآن مجید میں تعمق درکار ہے. قرآن مجید کے بحر معانی میں غواصی شرط ہے, شبوں کو جاگنا شرط ہے, اعتکاف شرط ہے. حجلۂ جامع اعتکاف کرو, حجلۂ جامع اعتکاف کرو, کہیں اور نہیں. اور رب سے توفیق طلب کرو کہ ان معصومین کے حقائق سمجھ میں آئیں, ان معصوم جن کے امت میں آپ ہیں. بات ادھوری رہ گئی, کل پوری کروں گا. وہ بات جو بچوں سے کہی تھی وہ پھر بھی رہ گئی, ابھی تک جملہ پورا نہیں ہوا. تقریر پہلے جملے پہ ٹھہری ہوئی ہے. یا ایک صلوات پڑھ دیجئے تو آگے بڑھوں. بس ایک جملہ تاکہ بالکل بات ادھوری نہ رہ جائے. میں کہہ رہا تھا اپنے بچوں کی تربیت کیسے کریں, توحید پہ کریں. اور ایک جملہ سن لیجئے, حضرت ابو ذر معلوم ہے اپنے پرائے سب نے ان کی شان میں کیا لکھا ہے, کیا عاشق تھا, کیا مجنو تھا ابو ذر, کیا عاشق تھا ابو ذر, اور کیا دانا تھا ابو ذر, اور کیا دیوانہ تھا ابو ذر. ابو ذر مدینہ کی گلیوں میں گھومتے تھے اور کہتے تھے, سنو سنو پہچانو مجھے, میں کون ہوں؟ میں ہوں ابو ذر تمہارے رسول کا سچا صحابی. میں ہوں ابو ذر جس کے لیے تمہارے رسول نے کہا ہے کہ زمین اور آسمان نے ابو ذر جیسا سچا نہیں دیکھا. اپنا تعارف کرا کے کہتے تھے, سنو, ادبو اولادکم علی حب علی ابن ابی طالب, اپنے بچوں کی تربیت کرو محبت علی ابن ابی طالب. اپنے بچوں کی تربیت. ابو ذر, ابو ذر یوں ہی تھوڑی ابو ذر نے اذیتیں جھیلی ہیں. ابو ذر کا جرم بہت بڑا تھا. اگر اس زمانے کے طاغوتوں نے ابو ذر کے ساتھ بد سلوکی کی تو ابو ذر کا جرم بہت بڑا تھا. عشق علی کوئی چھوٹا جرم ہے؟
چھوٹا جرم ہے، آپ سے زیادہ کسے معلوم ہوگا، عشق علی. بہرحال یہ تربیت کا ایک نقطہ تھا، عرض کر دیا، جو حدیث کی کتابوں میں، حدیث کی کتابوں اپنے پرائے سب نے لکھا ہے. امام احمد ابن حنبل نے لکھا ہے کہ ابو ذر مدینے کی گلیوں میں کہا کرتے تھے، مجھے پہچانو، میں کون ہوں؟ میں جندب ابن جنادہ، میں ابو ذر، میں رسول کا صحابی، سنو میری بات، ادبو اولادکم علی حب علی ابن ابی طالب، اپنے بچوں کی تربیت کرو، تربیت کرو، ایجوکیٹ کرو، تربیت کرو، پروان چڑھاؤ انہیں. کس بات پر؟ کس اصول پر؟ ایک اصول، حب علی ابن ابی طالب. آگے بڑھے، اب یہ حب علی پر تربیت، توحید پہ تربیت کیسے ہوگی؟ کیسے ہوگی؟ جب بچہ 3 سال کا ہو تو اسے کلمہ لا الہ الا اللہ سکھائیں. ویسے تو خدا کی قسم میں اس امت سے گفتگو کر رہا ہوں جس پہ مجھے ناز ہے. یہ جملہ کسی کا ہے جو مجھے بہت پسند آیا ہے، ہمارے بچے، ہمارے بچے ہمارا نام بعد میں یاد کرتے ہیں، حسین کا نام پہلے یاد. ہمیں ناز ہے، ہمیں فخر ہے، ہمیں ناز ہے، ہمیں فخر ہے، ہمارے بچے ہمارا نام بعد میں یاد کرتے ہیں، حسین کا نام انہیں یاد ہو جاتا ہے. بچوں کو مائیں جب لے کے مجلسوں میں جاتی ہیں تو بچہ ہمارا سب سے پہلے حسین کا نام سنتا ہے اور سینہ کو بھی سیکھتا ہے. خدا آپ سب کو ہر طرح کی برکتوں سے سرفراز کرے. بس جملہ پورا کر لوں، تربیت کیسے کریں؟ 3 برس کا بچہ ہو جائے تو اسے پورا کلمہ سکھائیں، اس کے بعد اسے حلال و حرام کا شعور اسی وقت سے دیں، مار کے نہیں، پیٹ کے نہیں، کڑک کے نہیں، نفرت سے نہیں، محبت سے، محبت سے تربیت کریں. خود نماز پڑھیں تو آپ کو دیکھ کے وہ بھی نماز پڑھنا سیکھیں گے. انہیں اذان سکھائیں، انہیں نماز سکھائیں. 10 برس کا جب بچہ ہو جائے اور نماز نہ پڑھے تو اسے سزا دیں. یہ 3 برس سے لے کے 10 برس تک، 7 سال میں آپ اتنا دین اگر سکھا دیں کہ اسے اللہ اس کے راسخ ہو جائے، وہ عالم زر کا سبق اسے یاد آ جائے، وہ جو فطرت کا سبق ہے وہ یاد آ جائے، ٹھیک ہے نا، وہ یاد آ جائے، اور اس کے بعد اس میں یہ ملکہ پیدا ہو جائے کہ ہر کام کرنے سے پہلے سوچے اللہ نے یہ کہا ہے کرنے کو یا نہیں کہا ہے. تو آپ کے بچے اس دنیا میں کوئی گناہ ان سے سرزد نہیں ہو سکتا، کوئی گناہ سرزد نہیں ہو سکتا، کوئی گناہ سرزد نہیں ہو سکتا. اور جس سے کوئی گناہ سرزد نہ ہو اسے کیا کہتے ہیں؟ اگر علم کلام کی اصطلاح میں انہیں معصوم نبی کہیں تو محفوظ عن الخطا، وہ محفوظ عن الخطا اس دنیا سے گزر جائیں گے. جب آپ کے بچے، یہ بات پاسبل ہے یا امپاسبل؟ پاسبل ہے نا، عقلاً، منطقی اعتبار سے، عملی اعتبار سے، ہر اعتبار سے پاسبل ہے. جب ہمارا بچہ معصوم ہو سکتا ہے تو ابو طالب کا بچہ، عبداللہ کا بچہ، مصطفیٰ کی ذریت، 14 معصومین، ان کی عصمت میں شک ہے؟ بس گفتگو ختم ہو گئی. تربیت ایسے کریں کہ آپ کے بچے دنیا سے بے خطا اٹھیں اور اپنے وجود سے معصوموں کے وجود پر حجت بن جائیں. توجہ ہے؟ بس پیغام ختم. آج اس اسکول میں تقریر ہو رہی تھی اس لیے یہ بات، آج کی تقریر کا خلاصہ بس ایک جملہ ہے، اپنے بچوں کی تربیت ایسے کریں کہ یہ اپنے کردار سے معصوم کے وجود پہ حجت بن جائیں، یعنی یہ واقعاً حجت الاسلام بنے. حجت الاسلام کے لیے امامہ شرط نہیں ہے، حجت الاسلام کے لیے قبا شرط نہیں ہے، حجت الاسلام کے لیے ابا شرط نہیں ہے،
حجت الاسلام ہونے کے لیے علم اور عمل شرط ہے. علم شرط ہے اور عمل شرط ہے, بس گفتگو ختم ہوئی. اور اتنا عمل جتنا علم ہو, علم کے مطابق عمل, عمل علم سے جدا نہ ہو, علم عمل سے جدا نہ ہو. جب ایسا ہوگا تو آپ کی پوری زندگی عارفانہ ہوگی, متقیانہ ہوگی, موالیانہ ہوگی, اہل ولایت کی زندگی ہوگی, اور آپ کی موت نہیں آپ کی زندگی بھی شہادت ہوگی. یہ جملے یاد رکھیے گا, یہ خطیبانہ فقرے نہیں ہیں. آپ کی موت نہیں آپ کی زندگی بھی شہادت ہوگی. اور موت کا تو کیا کہنا ہے, موت کا تو کیا کہنا. ایسی زندگی بسر کریں گے آپ تو آپ اپنے بستر پہ بھی دم توڑیں گے تو آپ کو شہید کہا جائے گا. حدیث پیغمبر ہے. بس گفتگو ختم ہو گئی, گفتگو ختم ہو گئی. ہاں مگر ہم کچھ بھی کر لیں, یہ بھی یاد رہے, ہم کچھ بھی کر لیں, کیسی زندگی بسر کر لیں, مگر ہم کربلا میں جو امام حسین کے ساتھی تھے ان کے برابر نہیں ہو سکتے. وہ مقام الگ ہے, وہ منزلت الگ ہے. اب دوسری کوئی کربلا وجود میں نہیں آ سکتی, نہ دوسرا کوئی حسین وجود میں آ سکتا ہے, نہ دوسری کربلا, نہ دوسرا کوئی حبیب آ سکتا ہے, نہ دوسرا کوئی مسلم, نہ دوسرا کوئی زہیر آ سکتا ہے, نہ دوسرا کوئی برائر, نہ دوسرا کوئی عباس آ سکتا ہے, نہ دوسرا کوئی اکبر. اور بس اب ایک جملہ کہوں گا, مجلس تمام ہو جائے گی, آپ گریا کریں گے, کوئی دوسرا سید سجاد بھی نہیں آ سکتا. اجرکم علی اللہ, کوئی دوسرا سید سجاد نہیں آ سکتا جو ان صدموں سے گزرے. کن صدموں سے؟ کہ اپنی ماؤں بہنوں کو بے ردا بازاروں سے لے کر گزارے. اللہ اکبر. بس ایک جملہ, ارباب مقاتل کہتے آئے ہیں, بیان کرتے آئے ہیں کہ جب اسیر کیا ہے کربلا میں, جب اسیر کیا ہے اہل حرم کو, تو بیویوں کو بے کجاوا ناکوں پہ بٹھایا ہے. کئی ناکے تھے اور سب ناکوں کی مہار سید سجاد کے ہاتھ میں دے دی. یعنی آپ سمجھ سکتے ہیں اس کے معنی ہے کہ ایک غیور بیٹا اپنی ماں بہنوں کو اسیر لے کے جا رہا ہے. اجرکم علی اللہ, اجرکم علی اللہ. اور بس بس ایک فقرہ صاحب معالی سبتین نے لکھا ہے, اس لیے گزارش کر دوں. آپ کو معلوم ہے یہ کارواں کیسا تھا؟ پوری روایت نہیں پڑھ پاؤں گا. یہ کارواں کیسا تھا جو سید سجاد لے کے جا رہے تھے؟ اس میں امام حسین کے اہل حرم تھے, اس میں چھوٹے چھوٹے بچے تھے, چھوٹے چھوٹے بچے تھے. اور ان بچوں کا خیال چاہے انسانوں کو نہ رہا ہو, انسان نما درندوں کو نہ رہا ہو, مگر معلوم ہے یہ روایت ہے, یہ روایت ہے کہ بی بی جناب زینب نے کربلا سے جیسے کارواں آگے بڑھا ہے تو ایک مرتبہ اپنے بھتیجے کو آواز دی, کہا بیٹا تم امام وقت ہو, تم یہ بتاؤ امام وقت ہو, اللہ نے تمہیں جانوروں کی زبان کا بھی علم عطا کیا ہے, یہ بتاؤ یہ ناقے آپس میں کیا بات کر رہے ہیں؟ آقا نے کہا ابھی اماں یہ ایک دوسرے سے تاکید کر رہے ہیں کہ دیکھو راستے میں نشیب و فراز ہے, آہستہ آہستہ چلنا, سنبھال کے قدم رکھنا, ہماری پشت پر آل رسول ہے, چھوٹے چھوٹے بچے ہیں, کہیں کوئی بچہ گر کر ہلاک یا زخمی نہ ہو جائے.
सुने और जब गुफ्तगू ख़त्म होगी तो मैं दुआ नहीं कर सकूँगा, इसलिए इस मरहले पे दुआ कर दूँ। आपकी आवाज़ गिरिया बुलंद है, खुदा आप सबकी इबादत अज़ा को कबूल फरमाए। सुहेल रिजवी साहब के यहाँ मैं कल दुआ नहीं कर सका था, खुदा उनकी तौफीकात में इजाफा फरमाए। खुदा अनवर साहब, शेख अनवर साहब की हयात में बरकत अता फरमाए। इन्हें इनके पूरे ख़ानदान को रोज़ अफजू तौफीकात से सरफराज फरमाए। आप सबको तौफीक अज़ा मुसलसल नसीब होती रहे। बस सुन लें ये जानवरों की गुफ्तगू, इमाम ने अपनी फूफी को बताई, लेकिन साहिब माली सिबतैन लिखते हैं, वो कहते हैं कि दुश्मनों ने शकावत की हद कर दी थी। हद क्या की थी? दुश्मनों को मालूम था कि हुसैन की एक 4 साल की बच्ची है, हुसैन के सीने पे सोती थी नाजो नियाम के साथ, इसलिए उसे माँ की आगोश से छीन लिया, फूफी की आगोश से छीन लिया, किसी की आगोश में नहीं रख, तन्हा बच्ची सीने के बल बेकजावा नाके पे लिटाया, रस्सियों से बांधा। अब जब नाका चलता था बच्ची की पसलियां जख्मी होती थी, वो कहती थी बा...